इस फेस्टिवल के लिए भी और मेरे लिए भी ज़ाती तौर पर कि मुझे आज ये मौका OUP ने दिया है। मैंने प्रोग्राम देखा तो मैंने उनसे कहा भी कि शायद आपने मुझे इसमें क्यों डाला है, मैं तो शायद ना इंतज़ार साहब की जैसे जो हस्ती हैं उनसे मैं क्या सवाल जवाब करूंगा और क्या मैं उनसे पूछूंगा, लेकिन उन्होंने कहा नहीं नहीं आप ही करें इसको, तो इसलिए मैं यहाँ मौजूद हूँ। और ये मैं ये चाहता हूँ कि इस सेशन में हम इंतज़ार साहब का जो तख्लीकी सफ़र है और जो इनकी शख्सियत है हम उसके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी हासिल करें। इंतज़ार साहब की तहरीरें तो हम सब पढ़ते हैं और बल्कि हम क्या पूरा बरे सगीर में उनका एक मकाम है, एक मर्तबा है, तो हम ये देखना चाहते हैं कि इंतज़ार साहब का जो तख्लीकी सफ़र है जो कि जिसका कि आगाज़ तो खैर तकसीम से पहले ही हो चुका था लेकिन उसके बाद पाकिस्तान की नई मुमलिकत में जिस तरह के अदबी रुझानात और जो अदबी तहरीकों के साथ उनकी वाबस्तगी रही है और इस तरह आज 21वीं सदी में भी वो दाखिल हुए हैं अपनी एक आवाज़ जो कि मुनफरिद है और जो कि पूरे बरे सगीर के मुख्तलिफ़ सकाफ़तें और मुख्तलिफ़ जो अदबी पस मंज़र है उसको समेटे हुए है, तो उससे हम कुछ बातचीत करेंगे। तो इंतज़ार साहब मैं सबसे पहले आपसे यही पूछूंगा कि आप जब वहाँ हिंदुस्तान से हिजरत करके पाकिस्तान आए और उसके बाद आप आए, आपने खैर अपना शोरा आफाक जो नावल है बस्ती उसको तहरीर किया और ये जो आपका पिछले 5-6 दिहाइयों का सफ़र है उसको आप कैसे देखते हैं और क्या आप उसके बारे में कहेंगे कि उसकी क्या क्या हाइलाइट्स क्या हैं? अब यानी मैं खुद बयान करना शुरू करूं तो खुद मेरे लिए मुश्किल है, तो मैंने तो सीधे यानी जो हमारी उस वक्त की फिजा थी और मुख्तसर अफसाना जो था जी वो आपको मालूम है कि वो 30 की दहाई जो थी जी उसके जो तहरीकें आई, तरक्की पसंद तहरीक आई, जदीदियत की तहरीक आई, उसके साथ मुख्तसर अफसाने को बहुत यानी बहुत अहमियत हासिल हो गई और उसमें हमारे जो बहुत नुमाइंदा फिक्र लिखने वाले थे उन्होंने जो बड़े नाम गिने जाते थे और बिग फोर्स हमें कहते हैं कि कृष्णचंद्र बेदी इस्मत तो ये बड़े समझे जाते थे उस ज़माने में। जी मेरी पसंद एक और अफसाना निगार से है, ये तो चार अपनी जगह पर हैं, एक ग़ुलाम अब्बास मैं कहता हूँ तो वो क्यों है वो जब आप पूछेंगे तो मैं बताऊँगा। तो इन्हीं के साए में हमने लिखना शुरू किया था और मैं समझता था कि मैं कृष्णचंद्र के असर में बहुत हूँ उस ज़माने में कृष्णचंद्र को बहुत लेकिन जब मैंने अफसाना लिखा तो मुझे एहसास हुआ कि कृष्णचंद्र इसमें नहीं है, इसमें तो रतन्ना मैं भी और 57 के बारे में लिखने वालों को ये शऊर होना चाहिए कि ये किस किस्म का वाक़ा था। तो हम शायरों से कह रहे थे कि नज़में लें गज़ल नज़्म जो कुछ भी है, तो मैंने नासिर से कहा कि अफसाना कौन लिखेगा इस पर, तो कहा कि अफसाना तो तुम लिखोगे तो और अफसाना निगार नहीं। तो मुझे ये एहसास हुआ कि वो जो अहद है जिसमें ये वाकया गुजरा है उसका जो तर्ज बयान था और इजहार का तरीका था वो तो दास्तान ही था, तो मैंने उसी सूरत हाल को लेकर एक दास्तान लिख डाली और उससे मुझे ये पता चला कि ये जो दास्तान का उसलूब है इसमें मैं कुछ कर सकता हूँ। ये मुझे पहले बहुत अजनबी नज़र आता था और शायद ऐसा कि भाई मीर अमन और इस की शख्सियतें कि लेकिन फिर मुझे एहसास हुआ कि ये इस उसलूब में मैं कुछ करूँ, तो फिर रफ्ता रफ्ता मुझे ये एहसास हुआ कि भाई जो हमने मगरिब से सीखा है जो नई टेक्निक्स हैं जो वहाँ से आई हैं 19वीं सदी की टेक्निक वो तो हकीकत निगारी की टेक्निक थी और फिर 20वीं सदी की जो टेक्निक्स हैं नई टेक्निक फ्री एसोसिएशन और ये सिम्बॉलिक और सिम्बॉलिक इजहार जो है, तो इनको दास्तानी उसलूब के साथ मिलाकर क्या कोई नया तर्ज इजहार वदे किया जा सकता है। तो इस कोशिश में मैंने कुछ ऐसी कहानियाँ लिखी जो मेरी कोशिश यह थी कि नए जो टेक्निक्स हैं उनसे भी रिश्ता न टूटे और नई जो है पुरानी जो रिवायत है उससे हमारा रिश्ता जुड़ जाए। अच्छा उसमें जब मैं दास्तानी रिवायत कहता हूँ तो उसमें कई चीज़ें आती हैं, सिर्फ दास्तानें नहीं आती
مثلا صوفیہ کے جو ملفوظات ہیں ان کا اپنا ایک اظہار ہوتا ہے, اور حکایات جیسے شیخ سعدی ہمارے حکایتوں کا اپنا ایک طریقہ اظہار ہے. تو اور ایک کتاب اور ہے, یعنی یہ ایک ملفوظات کا طرز اظہار, ایک داستانی طرز اظہار, ایک ہمارے جو مذہبی صحائف ہیں ان کی زبان جو ہے وہ بالکل الگ ایک طرز بیان ہے. تو مجھے لگا کہ یہ سب جو ہے یہ ہمارا پرانا جو طرز تحریر ہے, طرز اظہار جو ہے, اس سے میرا رشتہ ہونا چاہیے. تو اس کے زیر اثر کچھ کہانیاں لکھی. پھر اسی جب داستانی وہ روایت میں میں آنے کچھ تھوڑا سا کرنے کی کوشش کر رہا تھا, تو وہاں مجھے کچھ ایسی کہانیاں نظر آئیں جن کا رشتہ قدیم ہندوستان سے ملتا تھا. مثلا ایک چھوٹی سی کتاب تھی بیتال پچی سی, تو میں نے کہا کہ یہ تو بالکل نئی دنیا ہے کوئی. اور تو پھر مجھے احساس ہوا کہ بھئی یہ جو ہماری قدیم ہندوستان کی جو فکشن کی روایت ہے, کتھا کہانی کی روایت جسے کہنا چاہیے, تو میں نے اس طرف رخ کیا اور مجھے احساس ہوا کہ یہ تو بالکل ہی ایک نئی دنیا ہے, اور اتنا بڑی روایت ہے یہ کہ ایک سمندر ہے کہانیوں کا, کتھاؤں کا. تو اس سے میں کچھ لے سکتا ہوں یا نہیں؟ تو اس طریقے سے میرا یہ کہانی کا سفر مختصراً یہ ہے. تو اگر آپ نے, چونکہ یہ آپ نے قدیم ہندوستان کی جو روایت تھی ادب کی, آپ نے اس کا ذکر بھی دیا اور حوالہ بھی دیا, اور یہ جو کتھا, یہ جو ڈسکوری آپ نے کی, یہ جو اینشنٹ ٹیکسٹ جو تھے اور جو کہانی کا انداز تھا ہماری اپنی یہاں برے صغیر کی تاریخ میں, تو یہ آپ کا جو جب اس پہ دھیان گیا تو آپ یہ بھی دیکھیں کہ اس زمانے میں ترقی پسند تحریک جو ہے وہ بھی چل رہی تھی, 50s اور 60s میں اپنے عروج میں تھی, اور بعد میں پھر اس کا زوال ہوا. تو آپ نے کیوں مخالفت کی ترقی پسند تحریک؟ اچھا میں نا وہ ایک ڈگر پہ چل رہے تھے اور آپ جو ہیں وہ دیو مالائی جو ہے داستانیں ڈھونڈ رہے تھے. نہیں, وہ شروع میں جب میں وہ کہانیاں لکھ رہا تھا, ابھی وہ حقیقت نگاری ہی کے اسلوب میں لکھ رہا تھا, اسی وقت مجھے میرے ترقی پسند دوست جو تھے تو انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ یہ ماضی کو بہت یاد کرتا ہے اور یہ نوسٹالجیا کا شکار ہے. تو اور اس طریقے سے انہوں نے پیش کیا کہ یہ کوئی بہت بڑا مرد ہے. تو اچھا, دو امراض جو تھے اس زمانے میں ترقی پسند تحریک نے دریافت کیے تھے, ایک تو بودلیئر کا حوالہ اس میں آتا ہے کہ وہ آج تک ہمارا یعنی شاعر, تو ہم سمجھتے تھے کہ یہ مرض جو ہے اس کا بھی کوئی رجت پسندی سے اور اس سے تعلق ہے, اور دوسرا مرض نوسٹالجیا. تو میں نے کہا کہ میں تو بودلیئر کی صف میں آ گیا کہ ایک مرض اس کے حوالے سے اور دوسرا مرض میرے حوالے سے. لیکن کیا یہ اس کو انگریزی میں جیسے کہتے ہیں آئرنی, ستم ظریفی, یہ نہیں ہے کہ آج کے ترقی پسند آپ نے تب مخالفت کی اور آج اب ترقی پسندوں کی صف میں سب سے آگے کھڑے ہیں جو حالات ہیں پاکستان میں؟ نہیں, اصل میں جو ترقی پسند تحریک سے میرا یعنی ایک تو یہ کہ بڑے پیمانے پر ایک جنگ ہو رہی تھی وہاں, جی ہاں, وہ تو میرے یعنی سینئر جو تھے وہ ان کی لڑائی تھی کہ محمد حسن عسکری اور ممتاز شیریں, جی بالکل, اور پھر ساتھ میں منٹو صاحب بھی شامل ہو گئے, لیکن وہ کنٹروورسی میں زیادہ تر ان کا حصہ ہے ممتاز شیریں اور محمد حسن عسکری, اور وہ پورا اسکول. اب وہاں بھی مسئلہ یہ ہے کہ عسکری صاحب پہلے کرش چندر کے بہت قائل, اور وہ اتنی سپرلیٹیوز میں ان کی تعریف کر چکے تھے کرش چندر کی, اور میں بار بار عسکری صاحب سے پوچھتا تھا کہ آپ نے کرش چندر کے بارے میں یہ کہا تھا, تو وہ ہاں بائیں شائیں کر دیتے تھے, اور اس کے بعد وہ تحریک سے ان کا ٹکراؤ ہو گیا. جی ہاں, پھر وہ پاکستان کا حوالہ بیچ میں آ گیا, تقسیم کے مسئلے پر نقطۂ نظر کا اختلاف جو تھا, تو وہ تو ایک جنگ چل رہی تھی. میں تو اپنی کہانی لکھ رہا تھا, اپنی کہانی کے حوالے سے جی میں مرید الزام بنا تھا. تو پھر میں نے کچھ لکھا بھی, پھر کنٹروورسی میں پڑھی گیا تھا, تو پھر میں نے کچھ تحریریں بھی ہیں میری. لیکن یہ کہ بعد میں وہ تحریر جو ہے اب جو ہے, دیکھیے نا اب صورت احوال یہ ہے کہ اس وقت تو ایک وہ زندہ تحریک تھی اس وقت, اور وہ زیر بحث تھی, اب وہ ہماری تاریخ کا حصہ ہے. صحیح, تو اب جو اس کی اچھائیاں تھیں وہ شاید اس وقت نظروں سے اوجھل ہوں, کیونکہ جب آپ کنٹروورسی میں ہوتے ہیں کوئی, لیکن اب جو ہم پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں تو وہ تحریک مجھے بہت بڑی تحریک نظر آتی ہے, اور اس کا کنٹریبیوشن اردو فکشن کی تاریخ میں
اور اردو ادب کی تعریف میں مجھے بہت بڑا نظر آتا ہے کہ وہاں سے ایک موڑ لیا پورے اردو ادب نے. تو وہ اپنی جگہ پر ہے بالکل, وہ تو وہ ہے, اس کا ایک تاریخی ہے. تو اگر اچھا اس کی کمزوریاں اپنی جگہ ہے ان کا مجھے اب تک احساس ہے, کچھ روشنی جاتی ہے ان پر. ٹھیک ہے, نہیں وہ وہ کمزوریوں پر بات آپ کنٹروورسی میں لے کر چکے ہیں. اچھا میں واپس آتا ہوں کہانی کی, اور یہ جو جاتک جو ہے کہانی کا پورا انداز, یہ آپ نے بدھ مت کی جو تھی روایت, اس کو جب آپ نے, وہاں آپ کا دھیان کیسے گیا؟ نہیں وہ تو میں پڑھ رہا تھا جب, تو مجھے احساس ہوا کہ مہاتما بدھ کے بارے میں جو ہم پڑھتے ہیں سرمن کو بہت اہمیت دی جاتی ہے, تو وہیں میں نے دیکھا کہ ایک آدھ ٹیل نظر آئی اور جاتک ٹیل اسے, تو مجھے یہ ہوا کہ یہ مہاتما بدھ یہ کہانیاں بھی کہتے تھے. اور پھر میں نے ایک آدھ اس حوالوں سے میں نے اپنا دوست ہمارے سہیل احمد خاں تھے, میں نے کہا کہ اگر تمہاری لائبریری میں کوئی ایسا کلیکشن ہے جس میں یہ جاتک ٹیلس ہوں تو میں پڑھنا چاہتا ہوں, تو اس نے مجھے ایک والیوم نکلوا کے دیا. تو جب میں نے وہ پڑھا رہا تو میری تو آنکھیں کھل گئیں کہ مہاتما بدھ کو ہم سمجھتے تھے کہ یہ سرمن دیا کرتے تھے, اور میں نے کہا کہ یہ تو سب سے بڑا افسانہ نگار ہے بر صغیر کا. اور اس حوالے سے مجھے احساس ہوا کہ یہ تو ٹیکنیک ہی نہیں ہے کہانی سنانے کی جو مہاتما بدھ نے وضع کی تھی ٹیکنیک, اور میں اب تک چیخوف اور موپاساں سے ٹیکنیک کا سبق سیکھ رہا تھا مختصر سنانے کا, یہاں مہاتما بدھ نے ایک دوسرا ہی راستہ دکھا دیا. تو یعنی وہاں سے بھی آپ نے اپنی کہانی اور جو اسلوب تھا اس میں. اچھا ایک اور ٹیکنیک کا معاملہ جہاں تک ہے, جب یہ جو پرانی کتھائیں ہیں اور اس میں ان کی نمائندہ کہانیوں کی جو کتاب ہے وہ ہے کتھا سرس ساگر. اچھا یہ اس میں ایک کہانی ہے, اور ایک کہانی اس طریقے سے ہے کہ اس میں سے کہانی نکلتی چلی جاتی ہے کتھا ساگر. بالکل. اچھا اس کا ان کا تصور حیات سے ایک تعلق ہے, یہ جو ٹیکنیک نہیں آتی ہے یہ محض یوں ہی نہیں آ جاتی, اس کے پیچھے کوئی تصور حیات ہوتا ہے. تو میں نے دیکھا کہ اس پوری اس میں وہ جنموں کا جو چکر ہے کہ آدمی مرتا نہیں ہے جنم بتاتے چلے جا رہے ہیں, تو وہی ٹیکنیک اس کے اثر کے تحت یہ ٹیکنیک شروع ہوئی کہ کہانی کے اندر سے کہانی. تو میں نے کہا کہ میں بھی اس ٹیکنیک کو ذرا آزما کے دیکھوں, تو وہ اس طریقے سے میرا چلا. تو آپ بستی جو آپ کا ناول ہے وہ اگرچہ اس کے بعد آپ نے بہت کچھ لکھا ہے اور بہت سی کہانیاں کہی ہیں اور بھی بہت سی آپ کی تحریریں آئی ہیں, لیکن بستی آج بھی جب آپ کی تحریروں کا ذکر ہوتا ہے اس کی کئی زبانوں میں ترجمے بھی ہوئے ہیں اور وہ پڑھا جاتا ہے, وہ آپ کا سب سے جو ہے امپورٹنٹ ناول سمجھا جاتا ہے, اور وہ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ آج بھی اس کی اسی طرح ریلیونس ہے جو کہ اس وقت تھی؟ دیکھیے یہ ادب میں ریلیونس کا جو مسئلہ ہوتا ہے یہ صرف وقت سے متعلق نہیں ہوتا. صحیح ہے, بلکہ میں یہ کہتا ہوں ابھی کل بھی ذکر تھا کہ دو کہانیاں جو اب سے پہلے لکھی جا چکی وہ مجھے لگتا ہے کہ وہ آج کی کہانیاں ہیں, اس وقت اس زمانے میں لکھی گئی ہیں. تو یہ ریلیونس ہوتی بھی ہے اپنے بالکل جس صحت میں ایک کہانی آپ نے لکھی ہے. تو کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ میں اس وقت جو کہانی لکھ رہا ہوں تو پتہ چلے کہ یہ صورتحال جسے میں بیان کر رہا ہوں وہ آئندہ چل کر پیدا ہوگی. یا یہ ہے کہ ایک صورتحال گزر چکی ہے اور اب میں نے کہانی لکھی ہے. تو یہ شاعری ہو یا افسانہ ہو یا ناول ہو تو اس میں ایسا ہوتا ہے کہ کبھی آپ پیچھے کی طرف جاتے ہیں اور کبھی آپ آگے کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو آپ اسے مقید نہیں کر سکتے آپ ایک عہد کے اندر ایک زمانے کے اندر. نہیں میرے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ اس میں جو بستی میں جو واردات تھی اور جو تجربہ تھا جو اور ظاہری بات ہے وہ آپ کی آپ بیٹی بھی تھی ایک طرح سے, اور جو آپ چونکہ آپ بھی ہجرت کر کے آئے تھے اور جو جس طرح سے پاکستان کا ارتقاء ہوا ہے یہاں کے سیاسی اور سماجی اور دوسرے عوامل جس طرح سے آگے بڑھے ہیں, تو آپ یہ نہیں سمجھتے کہ وہ جو ہجرت کا سبب تھا اور وہ آپ پاکستان کے بننے سے پورا ہوا؟ یہ تو بہت ٹیڑھا سوال ہے کہ وہ مقصد پورا ہو یا نہیں, اور اول تو یہ سوچنا پڑے گا کہ اس وقت ہم نے کیا مقصد پیش کرنا تھا. یہی میں چاہتا ہوں کہ آپ بتائیے. لیکن یہ جب میں اگر یہ میں بحث کرنے لگوں
پھر میں افسانے کے دائرے سے نکل جاؤں گا کسی اور میدان میں. ہم چاہتے ہیں اب ہر میدان میں اس گفتگو کے ذریعے دیکھیے قوم خواب دیکھا کرتی ہیں. یہ ترقی پسند وہ جو ہے پاکستان کی تحریک یہ بھی ایک خواب تھا ہمارا. اب خواب کی تعبیر کیسے نکلے گی یہ بڑا مشکل ہوتا ہے طے کرنا اور خواب کو ڈیسائفر کرنا کہ یہ کیا خواب تھا اور یہ جو تعبیر نکلی ہے یہ واقعی اس خواب کی تعبیر ہے یا وہ خواب کو ہم نے غلط طور پر سمجھا تھا یا غلط طور پر اس کی تعبیر جو ہے کچھ اور نکل آئی. یہ بھی تو ہوتا ہے نا. تو اب یہ معاملہ بڑھا کہ خواب وہ کیا تھا اور یہ تعبیر جسے ہم نبرد آزمائے ہیں سر یہ تعبیر کیا ان کے تصور میں تھی جو بانیان پاکستان تھے. بالکل یہی اہم سوال ہے آج کا. اور میں یہی چاہتا تھا ایک بار آپ نے ذکر کیا تھا کہ جب آپ وہاں سے آ رہے تھے تو آپ کو یہ خیال نہیں تھا کہ آپ واپس آپ کا خیال تھا کہ ابھی آپ جا رہے ہیں پاکستان اور پھر لوٹیں گے آرام سے جائیں گے. لیکن جب آپ یہاں پہنچے اور جس طرح سے حالات دیکھیے اس وقت کی صورت یہ تھی کہ بعض لوگ اپنی گھر کی چابیاں اپنے ہندو پڑوسیوں کو دے کر آئے تھے کہ یہ چابیاں آپ رکھ لیں. اور تو اس وقت یہ تصور نہیں تھا کہ اب جو ہم جا رہے ہیں وہ مستقل طور پر جا رہے تھے. کچھ لوگوں کو اندازہ تھا کچھ لوگوں کو بالکل یہ اندازہ نہیں تھا. تو اس میں آپ کو اس ناول میں آپ دیکھیں گے کہ چابیوں کا ایک حوالہ آتا ہے وہ یہی اس کے پیچھے پس منظر یہ ہے. تو اب میں کچھ نہیں کہہ سکتا اپنے متعلق کہ میں تو بس آ گیا تھا کس طریقے سے آیا یہ چلیے. اچھا اور یہ ہم آپ کی کہانیوں کی بات کر رہے تھے لیکن آپ نے پھر یہاں جب آئے تو آپ کا صحافت میں بھی ایک بہت ہی جو ہے اہم مقام اب بن چکا ہے کیونکہ آپ کب سے کئی دہائیوں سے آپ لکھ رہے ہیں مختلف اخبارات کے ساتھ منسلک رہے ہیں. آپ کے کالم جو ہیں وہ آج بھی انگریزی اور اردو دونوں میں چھپتے ہیں. تو یہ جو پورا یہ صحافت کا جو اور ادب کا جو ساتھ ساتھ یہ پیرل ٹریکس جو صحافت کی میں دلچسپ آپ کو یہ بات بتاؤں کہ اس وقت میرے سمجھ میں یہ نہیں آ رہا تھا. میں نے اردو کا ایم اے کیا ہوا تھا تو میرا خیال یہ تھا کہ کلاس ٹیچنگ میں ہمیں کچھ جگہ مل جائے. تو پھر ہمارے جو عسکری صاحب تھے ان کے دوست جو تھے انہوں نے بتایا کہ بھائی ایک اخبار یا نیا نکلنے والا ہے اور اس کے ایڈیٹر فیض صاحب ہوں گے. تو عسکری صاحب نے کہا کہ بولنا ٹرائی کریں. تو میں نے پہلا انٹرویو جو دیا اور اس کے وہ فیض صاحب کا دیا تھا. میں پہلے میرا تعارف کرایا گیا ایک مشاعرے میں تھے اور میں مجھے آگے کر دیا گیا کہ نوجوان اس کو بھی. تو فیض صاحب نے کہا آپ کل آئیے ہمارے. تو وہ انٹرویو عجیب و غریب تھا. اچھا بتائیے اس کے بارے میں. انہوں نے فیض صاحب نے پوچھا کہ آپ نے اردو میں ہمیں کیا ہے. میں نے کہا جی. اس کے بعد وہ چپ ہو گئے. اب میں انتظار کر رہا ہوں کہ فیض صاحب اور کچھ پوچھیں گے. تو فیض صاحب چپ بیٹھے ہیں. پھر انہوں نے پوچھا آپ میرٹھ سے آئے. میں نے کہا جی. پھر وہ چپ ہو گئے. پھر ایک کچھ ایسا ہی ہے. پھر انہوں نے کہا کہ اچھا ہم نے تمہارا نام لکھ لیا ہے اور اخبار میں ابھی تاخیر ہے تھوڑی سی اور آپ کو اطلاع پہنچ جائے گی. وہ انٹرویو ختم ہو گیا. اب میں نکل کے سوچنے لگا کہ یہ فیض صاحب نے مجھے ٹالا ہے یا بے. تو واقعی اس کے بعد وہ اطلاع بھی پہنچی اور آفتاب احمد خان جو ان کے ایک بہت قرب تھا اور عسکری صاحب سے بھی ان کا قرب تھا وہ درمیان میں تھے. انہوں نے مجھے یہ پیغام پہنچایا کہ اب فیض صاحب تمہیں یاد کر رہے ہیں. اور میں اس وقت ایک ہفتے وار کا ایڈیٹر بن چکا تھا نظام کا اور اس وقت ایک کنٹروورسی شروع ہو چکی تھی وہ ترقی پسندوں کے ساتھ عسکری صاحب کی وہ اسی پرچے میں ہوئی تھی. میں نے کہا صاحب میں اتنی جلدی اسے ابھی تو میں نے اسے سنبھالا ہے. تو انہوں نے کہا مجھے پتہ تھا کہ اس وقت تم بہت یعنی لذت لے رہے ہو اس کنٹروورسی میں ابھی تم نہیں چھوڑو گی. مگر وہ ایک سال تک میں وہاں رہا ہوں. اس کے بعد میں امروز پہنچ گیا. تو امروز سے میری یعنی روزنامہ صحافت میں جو میں نے اپنا آغاز کیا وہ امروز سے کیا. اور یہ اور لیکن جو آپ کا صحافت میں وہ جو امروز کا جو وقت ہے اور اس کے کالم جو ہیں ابھی بھی اب وہ عالمی طور پر بھی ان کی ٹرانسلیشن ہوئی ہے. گرانٹا کے جو آیا ہے ایشو اس میں بھی ایک ترجمہ ہے آپ کے اس کالم کا. تو وہ جو اس وقت جو لکھا جا رہا تھا جو صحافت کا معیار تھا اور جو سٹینڈرڈز تھے وہ آج آپ کیسے کمپیئر کرتے ہیں ان کے ساتھ؟
دیکھیے صاحب، ایک تو جب یہ امروز اخبار نکلا ہے تو اس نے واقعی یہ دنیا اتحافت جو تھی اردو کی، اس میں ایک وہ انقلاب کی حیثیت تھی، کیونکہ اس سے پہلے تو گیٹ اپ دیکھیں ان اخباروں کا، ذمہ دار کا، وہ انجام جو دلی سے نکلتا تھا اب یہاں آ گیا تھا، ان کا جس طریقے کا گیٹ اپ ہوتا تھا ان کا، اور جس قسم کے اس میں فرنٹ پیج پر نظم شائع ہو رہی ہے، یہ کوئی کچھ نہیں تھا۔ تو انہوں نے آ کر، مولانا چراغ حسن حضرت جو تھے ایڈیٹر تھے اور فیرتاب چیف ایڈیٹر تھے، تو ان دونوں نے مل کر کہا کہ اس کی ایک تو شکل و صورت بدلنی چاہیے اردو اخبار کی، پھر اس میں کوئی سسٹم ہونا چاہیے، رپورٹر ہوں الگ، فیچر رائٹر الگ ہوں، کالم ہو کوئی۔ تو انہوں نے ایک شکل دی اردو صحافت کو۔ تو امروز کی اشاعت بہت کم تھی، لیکن وہ اس کی اہمیت اور اس کا اثر بہت زیادہ تھا اس زمانے میں، اور زمانے کے میں جتنے دانشور تھے اس شہر لاہور میں، اور اس زمانے میں لاہور شہر جو ہے وہ آج سے اندازہ نہ کیجیے، وہ اس میں اس زمانے میں نئی جو روایت تھی اس حوالے سے ادیب اور شاعر موجود تھے، پھر پرانی نسل کے لوگ جیسے مولانا صلاح الدین احمد گل ہو، تو ایک وہ بہت بھرا پورا تہذیبی شہر تھا وہ، بالکل تھا۔ اور ان کو اچھا اس سے نیچے نہیں اترتے تھے چراغ حسن حضرت۔ تو میں نے ایک مرتبہ جب میٹنگ کر رہے تھے کہ فلا نمبر نکالنا ہے ہمیں، تو میں نے ڈرتے ڈرتے کہا کہ جی آپ تو جو اوپر کی نسل جو ہے فیض اور راشد کی نسل، اس سے آپ نیچے ہی نہیں اتر رہے۔ تو کہا کہ مولانا کسی شاعر کا نام بتائیے آپ، میں نے کہا ناصر قادری۔ تو اس پر اچھا ساتھ چپ ہوئے، تو انہوں نے کہا کہ پھر آپ ہی ان سے غزل لے کر آئیے، میں نے کہا بہت اچھا۔ تو اس طریقے سے تو وہ اتنا انہوں نے معیار رکھا ہوا تھا کہ چھوٹے موٹے شاعروں کو تو گردانتے ہی نہیں تھے۔ تو اس کی وجہ سے پھر صحافت کے بھی ایک معیارات قائم کیے، اور اس کا اثر دوسرے اخباروں پر پڑا، اور پھر وہ ایک واپسی شروع ہوتی ہے، اور وہ ایک بڑا اخبار کراچی سے لاہور آ گیا۔ اس کے بعد پھر لاہور میں جو صحافت نے جو منزلیں طے کی تھیں، وہ پھر اس کی واپسی شروع ہو گئی، اور پھر ہم اس مقام پر آ گئے جہاں سے چلے تھے۔ تو یہ آپ نے لاہور کی بات کی، جو لاہور کا بھی ایک تہذیبی جو پورا نقشہ آپ نے اپنی کتاب میں بھی کھینچا ہے چراغوں کا دھواں میں، اور اس میں آپ نے یہ بہت سے ایسے کردار ہیں جو ان کا ذکر بھی نہیں ہوتا، کچھ اس کے بارے میں بتائیے کہ کیا آپ نے کہا کہ لاہور ایک مرکز تھا اور وہ شہر نہیں تھا جو شاید کیا۔ دیکھیے وہ کتاب جو لکھی گئی تھی جب 50 سال پورے ہو رہے تھے پاکستان کو، تو اس حوالے سے لکھی گئی تھی، اور وہ کتاب وہاں سے شروع ہوتی ہے کہ جب میں لاہور پہنچتا ہوں میرٹھ سے۔ تو میرے بہت سے دوستوں نے اور پڑھنے والوں نے یہ کہا کہ تمہارا وہ پچھلا زمانہ کہاں ہے، میں نے کہا کہ یہ اگر میں پچھلے زمانے میں جاتا تو پھر پاکستان میں داخل ہونا میرا مشکل ہو جاتا۔ تو یہ تو میں نے پاکستان کے حوالے سے یہ کتاب مرتب کی ہے، اور بالخصوص لاہور شہر کے حوالے سے، جہاں میں نے اپنا مستقل یہ طے کیا کہ مجھے لاہور ہی میں رہنا ہے۔ بالکل، تو وہ اس حوالے سے ہے جی۔ تو اسی لیے لاہور کا ذکر آتا ہے، وہ بیچ بیچ میں کئی ہندوستان کا جی فلیش بیک کے طور پر آ جائے تو وہ الگ جی بات ہے۔ تو وہ اس زمانے کی جو ہماری نسل تھی اس زمانے میں، ایک تو وہ جو یعنی جس وقت ہم نے لکھنا شروع کیا ہے 1947 کے بعد کی جو نسل ہے، اب شاعری میں ناصر قادری کی پہلی آواز تھی، اور افسانہ نگاروں میں اشفاق احمد نے اسی زمانے میں لکھنا شروع کیا تھا، انہی کے ساتھ میں بھی تھا، اے حمید تھے اس زمانے میں۔ تو یہ ہم دو تین افسانہ نگار جو تھے، اس سے پہلے وہ منٹو صاحب موجود تھے، غلام عباس یہاں ایسی اس میں تھے، اور پھر ہندوستان سے ابھی ہمارا تعلق منقطع نہیں ہوا تھا، تو کرشن چندر اور عصمت چغتائی بھی ہمارے اس میں سینئرس میں شامل تھی، اور پھر شاعری میں فیض صاحب، راشد صاحب، یہ لوگ۔ تو یہ نسلیں، اور ان کا ابھی بڑا دبدبہ تھا، تو اس میں یعنی ہم کچھ لکھنے والے پیدا ہوئے۔ وہ جب وہ زمانہ آیا کہ جب پنڈی کانسپریسی کیس جسے ہم کہتے ہیں، اور ترقی پسند تحریک بکھر گئی، اور جب کوئی منظر میں نہیں رہا تو عسکری صاحب نے دوسرا شعبہ چھوڑ دیا کہ ادب میں جمہوریت پیدا ہو گیا۔ اچھا اس تک باقی ان کے ہٹ جانے سے، منظر سے جب ہٹ گئے یہ لوگ، تو ایک جمہوریت کی تھی صورت، ایک خاموشی تھی۔
تو سب سے پہلے عسکری صاحب ہی نے یہ کہا کہ اب جمہوت ہو گیا. تو ناصر قادمی کو تاو آیا کہ میں تو غزل لکھ رہا ہوں, جمہوت کیسے ہے؟ اور میں نے کہا میں کہانی لکھ رہا ہوں, جمہوت کیسے ہے؟ تو ہم نے عسکری صاحب کے خلاف آواز بلند کی, اور میرا وہ تو ترقی پسندوں کے خلاف جو لکھا ہوگا وہ لکھا ہوگا, میں نے ایک مضمون عسکری صاحب کے خلاف لکھا اور وہ ساقی میں چھائے ہوئے جہاں وہ جھلکیاں لکھے تھے. تو بہرحال یہ جو آپ کی مثلا لاہور والی آپ نے کتاب ہے, پھر آپ نے دلی کے اوپر بھی ایک لکھی ہے جو دلی جو ایک شہر تھا, تو یہ یہ جو آپ کی دو کتابیں, یہ تو سوشل ہسٹری یا ایک سوسیولوجسٹ کے حوالے سے بھی ان کا ایک مقام ہے. تو اب یہ تھوڑا سا میں جو آپ سے پوچھ رہا تھا لاہور کے بارے میں بھی اور دلی کو بھی آپ نے یاد کیا اس کتاب میں, اس میں بھی خیر نوسٹیلجیا سے بھرپور ہے, لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ لاہور کے بارے میں یہ جو آپ جگہ وہاں رہتے ہیں اور جس طرح سے وہ شہر کا ادبی اور تہذیبی جو پھیلاؤ ہوا ہے, آپ اس کے بارے میں کچھ بتائیں کہ آج کے حوالے سے کہ آج آپ کیا دیکھتے ہیں؟ نہیں دیکھیے, ایک تو میں نے ابھی لاہور شہر کا نقشہ پیش کیا, تو وہ لاہور شہر کی فضا ایسی تھی کہ اسی وقت میں نے طے کر لیا تھا کہ میں کراچی نہیں جاؤں گا. اچھا, وہ کیوں؟ اور وہ یہی کہ بھائی مرکز تو یہ ہے لاہور, سیاست کا مرکز بھی اس وقت وہی تھا اور ادب کا, اردو ادب کا مرکز بھی اس وقت, جو رسالے نکل رہے تھے نمائندہ رسالے وہ اس شہر سے نکل رہے تھے, جو ادب کے ناشرین تھے وہ لاہور شہر میں تھے, اور وہ نسلیں جو میں نے اپنا ذکر کیا ایک بزرگوں کی نسل جس میں مولانا چراغ حسن, حضرت مولانا صلاح الدین احمد, صوفی غلام مصطفیٰ تبسم, یہ لوگ تھے. ایک وہ نسل جو تھرٹیز میں پروان چڑھی تھی, تھرٹیز اور فورٹیز میں وہ نسل تھی, اور اب جو نئے لکھنے والے آ رہے تھے وہ بھی اسی شہر میں. تو یہ صورت تھی. اب جو اچھا سکسٹیز تک یہ دور, مجھے لگتا ہے کہ لاہور شہر جو تھا اصل میں تو ففٹیز کا جو لاہور ہے وہ میں سمجھتا ہوں, اب جو میرا نوسٹالجیا ہے وہ ففٹیز کا لاہور ہے, وہ لاہور ہے. اچھا, اس کے بعد جب ایوب خان آگئے اور مال روڈ اس طریقے سے ہوئی کہ دو رویا سڑک بن گئی, پہلے تو ایک سڑک تھی نا, ٹھنڈی سڑک جسے کہتے ہیں, جب وہ سڑک ٹوٹی اور دو رویا سڑک بنی اور ایک نئی سواری آ گئی جس کا نام رکشہ ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس شہر کی تاریخ وہاں سے تبدیل ہونی شروع ہوئی رکشہ کی آغاز سے. بہت دیکھیے, سواریوں کے حوالے سے بھی تہذیبیں پہچانی جاتی ہیں. جب ہم لکھنؤ وہ اس کی ذکر کرتے ہیں دلی کا اور لکھنؤ کا, تو وہ سواریاں جو ہیں اس عہد کا اب وہ ہم تصور نہیں کر سکتے ان سواریوں کا. تو جب وہاں آ گئی موٹر آ گئی دلی میں 1857 کے آس پاس, اور وہ کہتے ہیں کہ پہلی موٹر جو تھی وہ ایک وہ یعنی اب پورا نام مجھے بعد وقت بالکل بھول جاتا ہوں, تو وہ اس زمانے کے قاضی اور چیف جسٹس ہے, تو مسلمانوں میں صدر الدین آزردہ. تو پہلی موٹر جو ہے دلی میں جو آئی وہ صدر الدین آزردہ کی موٹر تھی, جو میں نے تذکرہ میں پڑھی ہے. تو اس کے بعد سے وہ یعنی تہذیب جو ہے وہیں سے اس کی تبدیلی ہونی شروع ہو گئی. تو ایک جوتیاں اور ایک سواری, یہ دو چیزیں ہوتی ہیں. دلی کی پرانی تہذیب جو ہے آپ نے دیکھا ہوگا وہ پمپ جس پہ وہ تو مونچھے منی ہوتی تھی, اور اس کے ساتھ چوڑی دار پاجامہ اور شیروانی خاص اور ترکی ٹوپی, وہ ایک تہذیب تھی. جب میں لاہور آیا, اچھا پھر رامپوری ٹوپی آ گئی تھی اس کی جگہ, تو میں رامپوری ٹوپی پہن کر اور وہ علی گڑھ کٹ پاجامہ پہن کر آیا تھا یہاں. اس کے بعد میں نے انارکلی میں بہت تلاش کیا, وہ جو بو والا پمپ ہے وہ مجھے ملا ہی نہیں, اور نہ رامپوری ٹوپی ملی. تو اس کے بعد میں نے کہا کہ اب تو ٹوپی ووپی کا زمانہ گیا, تو پھر میں نے بہتر ہو گیا, اور پھر میں نے شلوار پہننی شروع کر دی. چلیے, تو اچھا میں یہ ادب کا, لیکن آپ نے لیکن یہ جو آپ پوچھ رہے تھے کہ اب جو شہر ہے لاہور یہ کمرشلائز شہر ہے, صحیح, اب یہ تہذیبی شہر نہیں رہا, اور اس لیے وہ جو رونا رو رہے ہیں اب
وہ تو ٹی ہاؤس کا بند ہونا ہی تھا, وہ اس کی تقدیر میں لکھا ہوا تھا, کیونکہ اس زمانے کا ایک کلچر جو تھا ریسٹوراں کلچر تھا لاہور کا, جس میں مال روڈ پر ایک قطار تھی ریسٹورانوں کی اور ہر ریسٹوراں میں کچھ دانشور بیٹھے نظر آتے تھے, سیاحی دانشور آرٹسٹ, وہ کافی ہاؤس سے لے کر چلیں اور وہاں تک چلے جائیں چیرنگ کراس تک, وہ سلسلہ تھا. وہ رفتہ رفتہ سب بند ہو گئے, اب کوئی چائے خانہ نہیں ہے, کوئی ریسٹوراں نہیں ہے, اب فوڈ اسٹریٹ کا زمانہ ہے لاہور میں, وہ بھی بند ہو گئی. تو یہ نہیں, فوڈ اسٹریٹ تو چلے گی کیونکہ اس وقت ہماری تہذیب کا زور کھانے پر ہے. اچھا لڑکے لڑکیاں بیٹھے ہوتے تھے ٹی ہاؤسز میں, یہ بھی بتائیے کیا بیٹھے ہوتے تھے کچھ لڑکے اور بیٹھے ہوتے تھے لڑکیاں اور لڑکی, تو لڑکی تو پہلی نظر آئی ہمیں جب پیچھے ناہید آئی. بہت اچھے. تو دیکھیے, ایک تو میرا وہ ایک تو یہ کہ میں پھولوں کا ذکر بہت کیا کرتا تھا, اب وہ حلقے بابی دوک کے ایک جلسے میں کشور ناہید آئی اور ان کے پیچھے جو ہے ایک جیسے مجھے لگا کہ موتیا کا وہ ہے اس کے کوڑے میں, جب میں قریب گیا تو میں نے کہا کہ اس میں تو مہک نہیں آ رہی, تو مجھے پتہ چلا کہ یہ تو نقلی پھول ہیں. تو میں نے پھولوں پر جو کالم لکھا اگلا, میں نے کہا کہ نئی تہذیب پھولوں کے سلسلے میں بھی آ چکی ہے, کشور ناہید حلقے بابے دوک میں پہنچ چکی ہیں اور جو چمیلی کا پھول تھا اور موتیا کا پھول تھا اس سے خوشبو غائب ہو چکی ہے. اور اس کے ساتھ ہی ان کی نئی شاعری آ گئی. اچھا بالکل, دیا لہجہ تھا. تو اچھا یہ میں ایک دو سوالات تھا, اس کے بعد ہم باقی سوال جواب میں بھی چاہیں گے کہ لوگ بھی آپ سے گفتگو کا موقع ملے. ایک تو اس دن آپ یہ جو پچھلے مہینے ہماری ملاقات ہوئی تھی, آپ کہتے کہ آپ نے خواتین ملاؤں کو اور خواتین کو ابھرتے دیکھا. یہ میرا احساس جو ہے خاصا چلا آ رہا ہے کہ ایک ہی وقت میں دو طاقتیں ابھری. بہت اچھا. ایک تو دیکھا کہ یکا یک جو ہے ملا جو ہے بہت بڑی طاقت بن گیا. اچھا اسی کے ساتھ میں نے یہ دیکھا کہ وہ تحریک جو پہلے یوں سمجھ رہے تھے کہ کچھ خواتین میں اپنے ایک احساس پیدا ہوا, یہ کوئی یورپ میں کوئی تحریک چلی تھی خواتین کی آزادی کے حوالے سے, اس کا اثر یہاں پہنچا اور کچھ خواتین نے انہوں نے گفتگو کی اور یکا یک مجھے احساس ہوا کہ اس ملک میں اب عورت بہت بڑی طاقت بن گئی ہے اور وہ بھی ایک چیلنجنگ موڈ میں ہے. جس طریقے سے ہماری تحریک کو ملا چیلنج کر رہا تھا, اسی طریقے سے عورت نے دوسرے حوالے سے اس تہذیب کو چیلنج کرنا شروع کیا. بہت عمدہ, بہت ہی زبردست بات ہے. اور میں یہ بھی آپ سے آخر میں, میں جو آپ کا اسلوب ہے, جس طرح جو آپ کا زبان کا استعمال ہے سادہ, اور یہ ہندی اور اردو کی آمیزش جو ہے, تو اب آپ یہ بتائیے کہ ایسی زبان جو ہے وہ تو انکا ہوتی جا رہی ہے, لوگ جو آپ کے پڑھنے والے ہیں اور جو خصوصاً نئی جنریشنز ہیں وہ تو اب ایسی زبان سے واقف ہی نہیں ہیں, تو یہ جو ادب میں زبان کا بھی ارتقا ساتھ میں چل رہا ہے پاکستان میں, یہ اس کے اوپر بھی اگر کچھ ہمیں بتائیے. دیکھیے ایک تو یہ بات ہے کہ اس حوالے سے ہم سوچیں کہ یہ لوگ یہ زبان سمجھیں گے یا نہیں سمجھیں گے, یہ مسئلہ میرے لیے اخبار نویس کی حیثیت سے تھا کہ میں کالم لکھتا ہوں اور کالم عام آدمیوں تک پہنچنا چاہیے, اور ہمارے باس نے یہ کہا تھا کہ جی ہم آپ کے ادب ادب کو نہیں جانتے, ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ آپ جو کالم لکھ رہے ہیں وہ بھاٹی دروازے کا جو تھڑا ہے وہاں پہنچنا چاہیے کالم. تو میں نے سوچا کہ بھائی یہ میں جس زبان میں افسانہ لکھتا ہوں اس زبان, وہ زبان بھی مجھے تھوڑی سی دیکھنا پڑے گا کہ وہ میں کیسی زبان لکھوں. تو اس کے لیے تو میرا ایک سر چشمہ موجود تھا, وہ اپنا سرشار جی رتن, کہ جو بالکل ایک اور ہمارا عوامی زبان اور ایک اور ہمارا عمر اس زبان سے بہت متاثر تھا, ابن انشاء جی, اور وہ بھی بڑے اس میں آپ دیکھیں کہ اس کا اسٹائل جو ہے اس قسم کا. اور ہم تو پھر ایک چیز یہ کہ اچھا میرا کالم جس طریقے سے پہنچا تھوڑے تک وہ بھی ایک دلچسپ بات ہے کہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں ایسا کالم کیسے لکھوں کہ عام لوگوں تک پہنچے. وہ ہر پھر کا ادبی موضوعات سمجھ میں آتے تھے. تو میں لارڈس میں بیٹھا ہوا تھا چائے پی رہا تھا, تو میں نے دیکھا
کہ کچھ اخبار رپورٹر ہیں وہ اوپر جا رہے ہیں، وہ اوپر کی منزل میں، اور فوٹوگرافر جو ہے، تو میں نے کہا قصہ کیا ہے؟ کہا کہ وہ نیلو جو ہے وہ پریس کانفرنس کر رہی ہے، اس کے بارے میں یہ افواہ تھی کہ اس نے دوسری شادی کر لی. تو کہا کہ تو میں نے کہا کہ نیلو نیلو تو میں نے کہا کہ میں بھی چل کر دیکھوں. تو وہ جس زبان میں گفتگو کر رہی تھی وہ تھوڑی سی اینگلو انڈین قسم کی اردو مجھے نظر آئی، اور وہ کہہ رہی تھی کہ میں نے کوئی اس قسم کی، یہ سب افواہ ہے. تو میں نے سیدھا آ کر وہاں اس میں لکھا کہ نیلو نے یہ تردید کی ہے، اور ساری وہ جو گفتگو اس نے کی تھی وہ، اور ساتھ میں انہوں نے نیلو کی تصویر چھاپ دی. جب میں دوسرے دن پہنچا تو میرے باس نے مجھے مبارکباد دی کہ تمہارا کالم جو ہے وہ جو ہے وہ لوہاری دروازے کے تھڑوں تک پہنچ چکا ہے. تو وہ اس کے لیے میں مملون ہوں اس اداکارہ کا. بہت اچھے. اور میں بس آخر اب آپ سے یہ سوال کروں گا آخری میں، کیونکہ وقت جو ہے وہ ہم نے جی اچھا اوکے چلیے بس پھر اگر کچھ سوال جواب ہیں تو ایک دو سوال ہم لے لیں. جی پلیز، ہاں ایک ان سے بھی اس کے بعد آپ کو. سر ایک تو ٹیکنیکل سا تھوڑا سا سوال ہے کہ کردار نگاری آپ کی کیا کمال کی ہے، لیکن آپ کے کردار نگاری سمجھتے ہوئے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کے کردار اختیاری ہوتے ہیں یا اضطراری؟ اور اس سے منسلک تو نہیں لیکن ویسے ایک چھوٹا سا ایک لقمہ اگر میں پیش کر دوں کہ آپ کی تحریروں پہ کیا آپ کے نام کا بھی کوئی اثر ہے؟ یہ تو سر بھائی مجھے وہ دن یاد ہے جب ہم دونوں ایک ہی ادارے میں کام کرتے تھے، اور ہر صبح میں آپ کا کالم پڑھتی تھی مشرق میں. کیا کالم نویسی سے آپ کے ادب کو، لٹریری رائٹنگس کو نقصان پہنچا ہے، یا اس سے یہ ہوتا ہے کہ رائٹر جو ہے جاگتا رہتا ہے، باخبر رہتا ہے؟ یہ میرا سوال. اچھا آپ نے جو حوالہ دیا کہ ہم اور آپ ایک ہی ادارے میں کام کرتے تھے، اس سے مجھے وہاں جب میں ہندوستان گیا تو مجھے ایک سوال بار بار کیا جا رہا تھا، اس سے مجھے بڑی آسانی ہوئی. ساگر نظامی نے مجھ سے کہا، ایک فنکشن ہو رہا تھا، وہ جو ہندو رپورٹر تھے وہ تو الگ بات، تو انہوں نے کہا کہ میں نے سنا ہے کہ وہاں تو عورت جو ہے برقعے میں رہتی ہے اور بالکل الگ تھلگ ہے، بڑی پابندیاں ہیں. تو اسی وقت وہ شمیم تھی وہاں شاید، تو میں نے بلایا انہیں، کہا میں نے کہا کہ یہ میری کلیگ ہیں، میرے ساتھ کام کرتی ہیں اور یہ اسلام آباد میں ہوتی ہیں، لیکن جو دوسری کالم نگار ہیں وہ وہاں، وہ میں اور وہ تینوں وہ جو ہیں کالم نگار ایک ہی کمرے میں بیٹھتے ہیں، اور ہم الگ الگ، ان کا کوئی الگ روم نہیں ہے، ہم ساتھ بیٹھتے ہیں، اور ابھی تک ہمارے اخبار میں کوئی اسکینڈل نہیں ہوا ہے اس قسم کا. تو اب آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ ہماری جو معاشرتی زندگی ہے یا وہ ہے کس طریقے سے لڑکیاں دفتروں میں کام کر رہی ہیں اور مردوں کے ساتھ بیٹھتی ہیں اور وہ کام کرتی ہیں. کہا کہ یہاں تو یہی ہے امپریشن. میں نے کہا اچھا وہ بتائیے، ان کا نام کا کچھ اثر ہے کہ نہیں؟ نام کا مجھے پتہ نہیں، لیکن یہ کہ اس نام کی ایک تاریخ یہ ہے کہ میری 4 مہینے ہو چکی تھیں، اور تمنا یہ تھی ہمارے اس کی کہ کوئی بیٹا پیدا ہو، تو وہ 4 بہنوں کے بعد ایک بھائی ان کا پیدا ہوا تھا، تو اسے اس حوالے سے یہ نام رکھتے ہیں. لیکن ہاں انتظار بھائی ایک بات، اب یہ مجھے بتاتے جائیں، مجھے آواز نہیں آ رہی. ہاں یہ آپ نے ہمیشہ آپ لاہور میں رہے ہیں، لیکن مہاجرت کے اوپر آپ کا اتنا فوکس ہے، کبھی کبھی آپ کچھ شارٹ اسٹوری سے یہ لگتا ہے کہ جیسے کہ آپ جو آپریشن ہوا تھا کراچی میں اس کے بارے میں شاید کچھ مجھے لگا کہ آپ، میں نے صرف ٹرانسلیشن پہ میں پڑھی تھی معذرت کے ساتھ، ویلی آف دا فارسٹ آف دا گونز شاید ایک ہوئی تھی. مجھے سمجھائیں کیجیے یہ سوال ذرا. آپ کا فوکس مہاجر پر ہے زیادہ، اور انہوں نے کوئی ویلی آف دا فارسٹ آف دا گونز شاید انگریزی میں جب ترجمہ ہوا تھا اس میں اس کا وہ ٹائٹل، اس ٹائٹل سے ہوا تھا آپ کی آلوک بھلا نے کیا تھا. خیر کراچی میں جو آپریشن نے کوئی ترجمہ کیا تھا وہ انہوں نے پڑھا تھا آپ کا فارسٹ آف دا گونز؟ نہیں، آلوک بھلا نے جو ترجمہ کیے تھے انہوں نے وہ افسانے چنے تھے،
وہ ریسرچ کر رہے تھے کہ تقسیم پر کیا کچھ لکھا گیا ہے. جی جی. تو دوسری زبانوں میں اردو کے سلسلے میں بھی انہوں نے یہاں کا ایک دورہ بھی کیا تھا پاکستان کا. اب جلدی سے بات بس بیسک. تو میں نے وہ اس حوالے سے میری کہانیاں انہوں نے منتخب کی تھی. تو کراچی میں آپریشن ہوا, پولیس آرمی آپریشن, اور بالکل جو لا اینڈ آرڈر سچویشن خراب ہوئی مہاجروں کی, اس سے حاصل آپ کے افسانوں میں کیا واقعی کراچی کی بھی بہت زیادہ آتی ہے لائٹ آپ حالانکہ اب لاہور میں رہتے ہیں؟ تو کراچی کی صورتحال بھی آتی آتی ہے, بلکہ پورا ایک ناول جو ہے وہ ایک ناول جو ہے وہ اس صورتحال کے حوالے سے ایک ناول بن گیا. جی پوچھیے جلدی سے پوچھیے. مجھے انتظار صاحب ایک گزارش, مائک قریب کر لیجیے ذرا, مجھے گزارش کرنی تھی. وہ یہ کہ ہمارے ملک میں آپس میں جب پڑھے لکھے لوگ ملتے ہیں بات کرتے ہیں اردو یا پنجابی یا دوسری زبانیں اپنی زبانیں قومی زبانوں کے علاوہ اس کو نہیں استعمال کرتے, انگریزی اور اردو ملا کے بولتے ہیں یا انگریزی بولتے ہیں. آپ کوئی ایسی تحریک چلا سکتے ہیں کہ ملک سے یہ چیز ختم ہو جائے؟ وہ کہہ رہے ہیں آپ زبان کی, یہ زبان کا کہہ رہے, کوئی ایسی تحریک چلا سکتے ہیں کہ نہیں میں زبان کے سلسلے میں کوئی تحریک. اچھا یہ دوسروں کا مائک دیجیے ادھر, فہمیدہ آپا کو دیجیے. زرد کتا کے بارے میں ان کا کچھ سوال ہے تو جلدی سے, اور ایک آخری اور بے انتہا تشنا رہ جائے گا اور دل چاہتا ہے کم از کم کافی باتیں. زرد کتا کے بارے میں پلیز کچھ بتائیے کہ یہ کون سے زمانے میں اور کیا یہ داستانی اسلوب جب آپ اپنا رہے تھے تب کا تھا, اور اس کا کچھ بیک گراؤنڈ بتائیں کیونکہ یہ بہت ہی آپ کی سب سے مشہور. نہیں وہ اس کا پس منظر صرف اتنا ہے کہ میں نے ملفوظات کچھ پڑھے تھے صوفیہ کے, تو مجھے وہ طرز اظہار جو تھا ان کا بیان کرنے کا طریقہ, اور یہ کہ وہ حکایت بیان کر رہے ہیں اور حکایت کے ذریعے سے اپنا ایک علامتی اظہار وہاں چلتا ہے, تو وہ ایک ہماری روایت میں جو علامتی اظہار ہے اس کا ایک وہ ہے. اچھا ہاں یہ ادھر پیچھے دیجیے ذرا, بس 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 ایک آخری ان کا. صرف میں چاہوں گی کہ میری چھوٹی بیٹی جو ہیں وہ اسٹوری رائٹنگ کرنا چاہتی ہیں, تو ینگر جنریشن کے لیے کہانیاں لکھنا چاہتی ہیں, انگریزی میں لکھتی ہیں لیکن کوشش کرتی ہے کہ اردو میں لکھ پائے. ایک تو نئی جنریشن کے لیے کوئی آپ ذرا سے کچھ ٹپس دیں گے کہ کس طرح وہ اس میں اردو میں لکھتی ہے؟ یہ تو ان سے ایک الگ مضمون لکھوانا پڑے گا. غریب افسانہ نگار کیا کہہ سکتا ہے, یہ تو ماہرین تعلیم جو ہے جن کے ہاتھ میں یہ سارا بندوبست ہے ان سے بات کیجیے نا. شکریہ. آپ کیا آپ کہیں تھی؟ وہ کہہ رہے کہ کالم نویسی سے آپ کے ادب کو کوئی نقصان ہوا؟ نہیں کوئی نقصان نہیں ہوا, میرا فائدہ ہوا فائدہ ہوا ہے.